نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنجز وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك والعياذ بالله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الذنب أعظم عند الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. قلت له: إن ذلك لعظيم. ثم قلت: ثم أي؟ فقال صلى الله عليه وسلم: أن تقتل ولدك خشية أن يطعم معك. قلت: ثم أي؟ فقال صلى الله عليه وسلم: أن تزاني حليلة جارك. أخرجه مسلم في صحيحه في كتاب الإيمان، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. حضرات، عقیدہ توحید ہماری اول اور آخر پہچان ہے. دنیا اور آخرت کے اندر ہمارے لیے باعث نجات ہے اور ہماری فوز و فلاح اور کامیابی اور کامرانی کا دار و مدار عقیدہ توحید پر ہے. دنیا اور آخرت کے اندر ہماری سب سے بڑی شناخت اور اہم ترین شناخت توحید کی ہے. ملک ہماری شناخت نہیں ہے، گروپ اور پارٹیاں ہماری شناخت نہیں ہے، برادریاں اور گروہ ہماری شناخت نہیں ہے، زبان اور لسان، رنگ اور نسل ہماری شناخت نہیں ہے. ہماری شناخت صرف اور صرف عقیدہ توحید ہے. توحید نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. اگر کسی انسان کے پاس نماز بھی ہے، جہاد بھی ہے، دعوت اور تبلیغ بھی ہے، اخلاق اور کردار بھی ہے، اور سخاوت بھی ہے، اور دیانت بھی ہے، اور امانت بھی ہے، اگر توحید نہیں ہے تو اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. اس کی کوئی محنت اور کوشش اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے. اور ایسا انسان قرآن و حدیث کی روشنی میں جانوروں سے بھی بدتر ہے، انسانیت کے دائرے سے نکل جاتا ہے. اس لیے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں پیدا کیا تو توحید کے لیے. جو من گھڑت اور ضعیف روایت لوگ پیش کرتے ہیں، لولاک ما خلق الافلاک، کہ اللہ تعالی نے
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دنیا کو پیدا کیا یہ جھوٹ ہے اور من گھڑت ہے. اللہ کا قرآن سورۃ زاریات کے اندر وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, اور سورۃ ملک کے اندر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, رب نے دنیا بنائی زمین اور آسمان, اللہ نے انسان کو بنایا اور جنوں کو بنایا صرف اور صرف ایک ہی مقصد تھا کہ وہ صرف اللہ کی عبادت کریں, عقیدہ توحید کا پرچار کریں اور لوگوں کے سامنے توحید کو ڈنکے کی چوٹ سنائیں. یہ تھا دنیا میں آنے کا مقصد. آج ہمارے پاس جتنی بھی نعمتیں ہیں ان ساری نعمتوں کا تقاضا بھی یہی ہے کہ اکیلے اللہ کو پکارا جائے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے, ہر قسم کی عبادت کے لائق صرف اللہ کو رکھا جائے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کہتے ہیں یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون الذي جعل لكم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون. سورۃ البقرہ. اللہ نے نعمتیں نازل فرمائی, اللہ نے انسان بنائے, اے انسان رب نے تجھے انسان بنایا, شکل و صورت سے نوازا, رب نے آنکھیں دی تو توحید کے لیے, رب نے کان دیے تو توحید کے لیے, اللہ نے زبان دی تو توحید کے لیے, دماغ دیا تو توحید کے لیے, قدم دیے تو توحید کے لیے, آسمان رب نے دیا تو توحید کے لیے, زمین رب نے دی تو توحید کے لیے, چاند چمکتا ہے تو توحید کے لیے, ستارے دمکتے ہیں تو توحید کے لیے, آفتاب روشنی دیتا ہے تو توحید کے لیے, سمندروں کی طغیانی ہے تو توحید کے لیے, باغات ہیں, پھل ہیں اور پھول ہیں اور ذرے ہیں اور صحرا ہیں, اللہ کی جتنی نعمتیں ہیں رب کی توحید کے لیے, جانوروں سے اللہ تمہیں دودھ دیتا ہے تو توحید کے لیے, زمین سے مختلف پھل اگتے ہیں تو توحید کے لیے, سارا کچھ رب نے توحید کے لیے ہے. اگر اللہ تعالی کی توحید نہیں ہے آنکھوں کا کوئی فائدہ نہیں, کانوں کا کوئی فائدہ نہیں, زبان کا کوئی فائدہ نہیں. جس کے پاس توحید نہیں آنکھیں رکھنے کے باوجود وہ نبینا ہے, جس کے پاس توحید نہیں کان رکھنے کے باوجود وہ بہرا ہے, جس کے پاس توحید نہیں زبان رکھنے کے باوجود وہ گونگا ہے, جس کے پاس توحید نہیں قدم رکھنے کے باوجود وہ لنگڑا ہے, جس کے پاس توحید نہیں دماغ رکھنے کے باوجود پاگل دیوانہ اور بےمان اور شیطان ہے. توحید پہچان کراتی ہے, توحید شناخت کرواتی ہے, توحید ہمیں سیدھے رستے پر لگاتی ہے, توحید ہمیں سنت کی پہچان کرواتی ہے. اس توحید کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ السلام کو مبعوث کیا, اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو بھیجا تو توحید کے لیے, ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا تو توحید کے لیے, موسیٰ کلیم کو بھیجا تو توحید کے لیے, اللہ تعالیٰ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تو توحید کے لیے, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. انبیاء کرام علیہ السلام کو بھیجا گیا طاغوت کا رد کریں, باطل کا ابطال کریں, طاغوت سے بیزاری کا اظہار کریں, شرک سے نفرت کا اظہار کریں. اللہ نے اس لیے انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا ایک اللہ کی توحید کے پرچموں کو اونچا کیا جائے, اور اسی لیے کائنات کے امام نے, در یتیم نے, فاتح ابواب الجنہ نے, فدا ہوا بی و امی صلی اللہ علیہ وسلم نے صفا پہاڑی پہ کھڑے ہو کے کہا تھا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک العرب والعجم. کسی ملک کی بنیاد توحید ہے, گھر کی بنیاد توحید ہے, شخصیت کی بنیاد توحید ہے, عالم کی بنیاد توحید ہے, کتاب کی بنیاد توحید ہے, قرآن کی بنیاد توحید ہے, بخاری مسلم کی بنیاد توحید ہے, ابو داؤد نسائی کی بنیاد توحید ہے, ترمذی ابن ماجہ
کی بنیاد توحید ہے، توحید ہی سب کچھ ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا اور انبیاء کرام علیہ السلام نے اپنی دعوت میں اول ترجیح توحید کو دی ہے، اخلاق بعد میں ہے، کردار بعد میں ہے، دعوت بعد میں ہے، جہاد بعد میں ہے، نماز بعد میں ہے، روزہ بعد میں ہے، زکات بعد میں ہے، سارے معاملات بعد میں ہے، سخاوت بعد میں ہے، دیانت بعد میں ہے، تجارت بعد میں ہے، سیاست بعد میں ہے، سب سے پہلے بنی الاسلام، بنی الاسلام علی خمسہ، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے، اول نمبر پر توحید ہے، عقیدہ توحید، یہی اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا، اور اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجنے سے پہلے وعدہ لیا تو توحید کا، وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ، دنیا میں بھیجنے سے پہلے عالم اروا میں رب نے وعدہ لیا تو توحید کا، اور حصول جنت کا ذریعہ توحید ہے، رب کعبہ کی قسم ہے، اگر توحید نہیں ہے حوض کوثر سے پانی نہیں ملے گا، عرش کا سایہ نہیں ملے گا، پل صراط پار نہیں کر سکتا، جنت کے اندر داخل نہیں ہو سکتا، توحید ہے جو انسان کو کامیابیاں دیتی ہے، توحید ہے جو انسان کو عزت دیتی ہے، انسان کو خوف سے نجات دیتی ہے، وہ توحید ہے جو ایک اللہ کا ڈر انسان کے دل میں بٹھاتی ہے اور کائنات کے ڈر سے بے نیاز فرما دیتی ہے۔